عزیز ساتھیوں، السلام علیکم۔ میں ہوں آپ کا ہوسٹ ڈاکٹر سید نعمان مشہدی، اور آج ہم ایک انتہائی اہم بیماری کے بارے میں گفتگو کرنے والے ہیں جس کے بارے میں بہت سے لوگوں کو علم نہیں ہوتا، لیکن یہ ہماری نیند، صحت اور زندگی کے معیار کو بہت شدید طریقے سے متاثر کر سکتی ہے، لیکن ہمیں اس کا کوئی علم ہی نہیں ہوتا کہ ہم اس بیماری کے مریض ہیں۔ اور یہ بیماری ہے سلیپ ایپنیا، یعنی سوتے ہوئے نیند کے دوران سانس کا رک جانا۔ اس بارے میں ہمیں زیادہ علم نہیں ہوتا کہ ہمیں یہ بیماری ہے، لیکن یہ بیماری ہوتی ہے اور یہ ایک سنگین طبی مسئلہ ہے جس پر اگر پراپر ٹائم پر اس پہ اگر توجہ نہ دی جائے تو بہت ساری پیچیدگیاں پیدا ہو سکتی۔ تو آئیے آج ہم سلیپ ایپنیا کے بارے میں گفتگو کریں۔ آئیے ناظرین، میں آپ کو کچھ سمجھانے کی کوشش کروں کہ سلیپ ایپنیا کیا چیز ہے، کس بلا کا نام۔ یہ ایک ایسی حالت ہے جس میں نیند کے دوران سانس بار بار رک جاتی ہے یا کم ہو، جس کی وجہ سے ہمارے جسم میں آکسیجن پوری نہیں ملتی، اور ظاہر ہے کہ آکسیجن کے بغیر ہمارا جسم پراپر کام نہیں کر سکتا اور ہماری صحت کے لیے یہ بہت بڑا خطرہ ہو سکتا ہے۔ تو اس کی ناظرین دو بڑی قسمیں، ایک obstructive سلیپ ایپنیا، یعنی یہ وہ قسم ہے جس میں کہ ہمارے گلے کے پٹھے جو ہیں یہ آرام جب ہم کر رہے تو اس کی حالت میں سکڑ جاتے ہیں اور رکاوٹ پیدا ہو جاتی ہے سانس کے عمل میں، اور سانس کی نالی جو ہے وہ بند ہو جاتی ہے۔ اور جبکہ دوسری قسم کو کہتے ہیں سینٹرل ایپنیا۔ کیا ہے؟ اس میں ہمارا دماغ جو ہے وہ نارملی سگنلز بھیجتا ہے جس کی وجہ سے ہم جب سوئے بھی ہوتے ہیں تو ہماری سانس چل رہی ہے، تو یہ جو سگنل جا رہے ہوتے ہیں دماغ سے، یہ عمل رک جاتا ہے جس کی وجہ سے یہ بیماری پیدا ہو۔ ناظرین، اگر آپ کی رات کی نیند کے دوران آپ زور زور سے خراٹے لیتے ہیں اور پھر ایک دم نیند میں گھبرا کر اٹھ جاتے تو یہ سلیپ ایپنیا کی علامت ہو سکتی ہے۔ اسے معمولی سمجھ کر نظر انداز نہ کریں، اور اگر کوئی ایسی سچویشن ہوتی ہے تو پھر آپ کو سوچنا چاہیے کہ شاید آپ کو سلیپ ایپنیا کی بیماری نہ ہو۔ اور اس کی جو علامات ہیں وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ رات کے وقت کی علامات کیا ہوتی ہیں کہ آپ زور زور سے خراٹے لیتے ہیں، اور کبھی کبھی اچانک آپ کا سانس رک جاتا ہے، آپ گھبرا کر اٹھتے ہیں، سانس اکھڑنے لگتی ہے، تھوڑی سی نیند آئی پھر نیند ٹوٹ گئی۔ یہ تو ہیں رات کے وقت کی علامات۔ اور دن میں پھر کیا علامات پیدا ہوں گی؟ کیونکہ رات کو آپ کو آکسیجن پوری نہیں ملی، تو جب آپ اٹھیں گے اس وقت آپ کو بہت جسم تھکا تھکا لگے گا، سر میں درد ہو رہی ہوگی، دن میں پراپر نیند نہیں آئے گی، آپ کی کنسنٹریشن خراب ہوگی، توجہ کی کمی ہوگی، موڈ بڑا چڑچڑا ہو جائے گا، ڈپریشن ہو جائے گا۔ یہ ساری چیزیں دن میں ہوگی، تو پھر کافی امکانات ہیں کہ آپ سلیپ ایپنیا کے مریض ہیں۔ آئیے ناظرین، میں اب آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ اگر یہ بیماری آپ کو رہے اور آپ اس کا علاج نہ کرائیں، آپ کو پتہ ہی نہ ہو، آپ صرف یہ سمجھتے ہو کہ جی بس مجھے خراٹے آتے، یہ ایک نارمل چیز ہے، تو پھر آپ بہت ساری بیماریوں اور پیچیدگیوں کا شکار ہو سکتے۔ اس میں ہائی بلڈ پریشر آپ کو رہ سکتا ہے، دل کی بیماریاں جیسے ہارٹ اٹیک وغیرہ، فالج کا مرض ہو سکتا ہے، ٹائپ 2 ڈائبٹیز ہو سکتی ہے، آپ کی یادداشت کمزور ہو سکتی ہے، دماغ میں دھند سی چھا سکتی ہے۔ اس کے علاوہ آپ کار حادثات کا شکار ہو سکتے ہیں، کیونکہ رات کو آپ کو صحیح طرح نیند نہیں آئی ہوتی، اور پھر جب آپ گاڑی چلاتے ہیں دن میں تو آپ کو نیند آ جاتی ہے اور حادثات کا شکار ہو سکتے ہیں۔ تو اس لیے اگر آپ خود یا آپ کے کسی قریبی فرد کو اس طرح کے مسائل کا سامنا ہو رہا ہے تو پھر آپ فوراً کوالیفائڈ معالج سے رابطہ۔ ناظرین، یہ جو سلیپ ایپنیا ہے اس کے لیے بہت سارے علاج ہیں، اور یہ ڈیپینڈ کرتا ہے، پہلے تو یہ دیکھنا پڑتا ہے کہ کس وجہ سے یہ بیماری ہو رہی ہے، پھر اس کے حساب سے اپروپریٹ علاج ہوتا ہے۔ عام طور پہ جو چیزیں استعمال ہوتی ہیں ان میں ایک تو یہ ہے کہ اگر آپ موٹاپے کا شکار ہے، آپ کا وزن ضرورت سے زیادہ ہے، تو آپ اپنا وزن کم کریں، اس سے ہی شاید آپ کو بہت۔ دوسرا، ایک خاص مشین ملتی ہے جس کو سی پیپ مشین کہتے ہیں، وہ آپ کو لگا کے سونا پڑے گا، اس سے سانس کی نالی کھلی رہتی ہے اور آکسیجن کی کمی نہیں ہوتی۔ اس کے علاوہ اگر دانتوں کی وجہ سے معاملات خراب ہیں تو دانتوں کے بھی اسپیشل آلات ہوتے ہیں جو لگا دیے جاتے ہیں سوتے ہوئے، جس سے کہ سانس کی نالی بند نہیں ہوتی۔ اس کے علاوہ اگر کوئی obstruction ہے، کوئی رکاوٹ ہے ایسی ناک میں یا گلے میں کسی اور وجہ سے، تو اس کے لیے سرجری بھی ہو سکتی ہے، اور سرجیکل جو اقدامات ہیں ان سے بھی یہ ٹھیک ہو سکتا ہے۔ اب میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ وہ کون سی عادات ہیں، وہ کون سے اقدامات ہیں جن کو اپنانے سے آپ اس بیماری سے بچ بھی سکتے ہیں اور یہ بڑھے گی بھی نہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ اپنا وزن زیادہ نہ ہونے دیں۔ دوسرا اہم پوائنٹ یہ ہے کہ سگریٹ نوشی نہ کریں۔ سگریٹ نوشی سے اور بہت ساری بیماریوں کے علاوہ یہ بیماری بھی لاحق ہو سکتی ہے۔ پھر یہ کہ جب آپ سوئیں تو سیدھا نہ لیٹیں، سائڈ پہ لیٹیں، پہلو کے بل لیٹیں سوتے ہوئے۔ پھر یہ ہے کہ نیند کا باقاعدہ شیڈیول بنائیں، اور پراپر نیند لینا بہت ضروری ہے، 7 سے 8 گھنٹے آپ کو، تو آپ اپنا ٹائم رکھیں، اس ٹائم پہ آپ سوئیں اور
اور جب 7-8 گھنٹے پورے ہوں تو پھر آپ اس کے علاوہ نیند کے دوران شور یا روشنی اس سے آپ پرہیز کریں تاکہ آپ پرسکون نیند لے سکیں۔ تو دوستو یاد رکھیں، نیند صرف آرام کا نام نہیں ہے بلکہ یہ ہماری صحت کا ایک اہم ستون ہے۔ پراپر نیند آنی، پھر اس کے دوران پراپر سانس آنا، یہ بہت اہم ہے۔ ہماری باڈی جو ہے وہ بہت ساری چیزوں کی ریپیئر جو ہے، ویئر اینڈ ٹیئر جو ہے، یہ سب کا علاج جو ہے وہ ہماری نیند کے دوران کرتی ہے۔ اگر آپ نیند میں پراپر نیند نہیں لیتے، بار بار جاگیں گے، اٹھیں گے، سانس بند ہوگا، تو اس سے بہت ساری آپ کو بیماریاں ہو سکتی ہیں۔ اس لیے آپ اپنی صحت کا خیال رکھیں، اور اگر یہ علامات آپ کے اندر پائی جاتی ہیں تو کسی متعلقہ کوالیفائڈ ڈاکٹر سے رابطہ قائم کریں اور اس کا علاج کرائیں، ورنہ آپ کو بہت زیادہ نقصان ہو سکتا ہے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو برائے کرم آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کامنٹ کریں۔ کوئی آپ کے سوالات ہیں اس سلسلے میں تو وہ آپ کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں، میں ان کے جوابات دوں گا۔ ملتے ہیں کسی نئی انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ۔ خدا حافظ۔